الله وحافظي محمد أمامي وعلي خلفي والفاطمة فوق راسي والحسن يميني والحسين يساري هؤلاء حساري حسارو أهلي ومالي وجيراني وجداري وبرحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات هو بلند مجلس دی قبولیت واسطے بلند آواز دے نال درود پڑھو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول، نعرہ حیدری یا حیدری. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلوات الحمد لله رب العالمين. الصلوات الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسول ذات درود بره خطبہ ختم کر دیتا ہے ایک قصیدہ شروع پہ کرنا اس تھوڑے ٹائم وچ کیویں پڑھنا ہے وہ بھی دسنا چاہنا بندیاں نوں بھئی اے انج پڑھیندا تھوڑا ٹائم ہوئے تکی کرنا ہے اینڈ تے ٹائم ہی نہ بچے تو بندہ ونجے کدے بہرحال مینوں پتہ ہے بھئی بندیاں گھر ہی ونجنا ہے سفر ہی کرنا نے میں یارہ زکات ہم کر بلا یارہ زکات نو مولا رضا بادشاہ دی آمد ہے اتھے کربلا میں بینر لگے ہوئے ڈٹھے تھے جھنڈیاں تھے اشتہار میں بڑا حیران ہوں میں کہ یہ کوئی رضا مولا ہی سیدہ دا لاڈ لائے ایڈے وڈے شہنشاہ دے شہر ہر پاسے رضا مولا دے بینر جشن دے وہ کپڑے میں لائے گیا ہم صحیح چیتے ایک دو زبردستی رکھے آنے وائٹ باقی سارے کالے آنے میں کہ بھئی یہ تو نہیں چھڑ دے جشن سن دے ہی سن دے ادھا پاکستان ہوں دا ہے سارا اتھے کربلا جشن سنا جشن میں کہ سوزی کہیں نہیں انہاں کہا تھا کوئی ٹھیکہ چاہے بھئی سوزی ہی نہیں نہیں پاڑی تھے وہ پائی سات زاکر مل گئے انہا زاکرہ کیا سائیں اسا تو آڑے سوزی ہیں تو پڑھ سائیں میں اتھے قصیدہ پڑھے ہیں مولا رضا دا بادشاہ دا آقا دا تو کربلا تے قصیدہ مولا رضا بادشاہ دا وہ بڑا نظام بن گیا یہی کوئی راز آئی یہی راز آئی پہلے ترائے دفعہ مولا رضا کل گیا بادشاہ کل گیا اگر کربلا دا ویزا نہیں لگا میں بڑی ٹینشن اچھام کا غلطی ہو گئی ہے مولا معافی مولا معافی سڑو سڑو ہون مولا سڑے ہے تے وقت رضا مولا دا قصیدہ اتھے ترائے دفعہ مشہد مولا بلایا تین مہینے ترائے دفعہ تقریباً ترائے مہینے درک میں ترائے دفعہ اتھے گیا تے جو منظر ڈٹھا ایک دروازہ ہے باب و شفا وہ مریض آواستے ایسے ایسے بندے ڈٹھین تے مریض اگیا سمجھن دیا سے یک دم راش ہوندائی انہیں دار نو ہاتھ لگ گا تے اندر حرم ہی ٹور گیا ہون ونینا پیا لائن اکرونہ دی وجہ تو ماسکی دیں دیں تے لائن اچھ ونینا ہوندائی
ਉਹ ਲੈਣ ਵਿੱਚ 3 ਘੰਟੇ ਲੱਗਦੇ ਹਨ 4 ਹੀ ਲੱਗਦੇ ਹਨ ਜੀ ਆ ਜਿਓ ਅਗਲੇ ਰਾਜ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਡੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਪਿਛਲਾ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਮੀਲ ਤੇ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਖ ਸਕਦਾ ਬਈ ਜਲਦੀ ਕਰ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਬਹਰ ਹਾਲ ਉਹ ਉੱਥੇ ਅਸਾਂ ਦਿੱਠਾ ਬਈ ਬੰਦੇ ਐਸੇ ਹੀ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਮਰੀਜ਼ ਐਂ ਕਰਕੇ ਰੇਡ ਛੁੜਦੇ ਆ ਮੌਲਾ ਇਹ ਪੇਈ ਅਸਾਂ ਥੱਕ ਗਏ ਤੇ ਇਹ ਪਵੈਨੇ ਬੜੇ ਮੁਤਮੈਨ ਹੋ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਛੋੜ ਕੇ ਇਨ ਟੁਰਦੇ ਡਿੱਠਣ ਪਿੱਛੋਂ ਮਰੀਜ਼ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਦਈ ਠਹਿਰ ਵੰਜੋ ਮੈਂ ਠੀਕ ਹਾਂ ਲਈ ਵੰਜੋ ਕੋਈ ਅਜੀਬ ਨਜ਼ਰ ਕਈ ਦੇ ਨਹੀਂ ਐਸੇ ਪੀਰ ਕਈ ਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨਹੀਂ ਜਿਹੋ ਜਿਹੇ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਵੀ ਆਵੇਨ ਅਜਮਾਵੇਨ ਹੁਣ ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ ਹੁਣ ਆਵੇਨ ਤਾਂ ਸਹੀ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਹੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਵਧਣ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਤਾਈ ਉਹਨਾਂ ਕਰਨੀ ਮਤਾ ਕੋਈ ਕਬਰ ਵਾਲੀ ਮਜਬੂਰੀ ਸਮਝੇ ਉਹ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਾਸਤੇ ਕਾਹੀ ਨਹੀਂ ਇੱਥੋਂ 14ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਦੇ ਵਾਕਿਆਤ ਹਨ ਕਬਰ ਚੋਂ ਇੱਕ ਸੈਦ ਹੱਥ ਕੱਟ ਕੇ ਨਾ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੱਥ ਨਾਪ ਲਿਆ ਬਈ ਅਗਰ ਪੀਰ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਦੀਵਾ ਬਲੈਣਾ ਹੈ ਤੇ ਅਸਾਂ ਸੈਦ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿਸੀਂਦੇ ਅੱਛਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕਬਰ ਚ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰ ਇੰਜ ਬਾਂਹ ਨਪ ਲੈ ਉਹਦੀ ਤਬੀਅਤ ਤਾਂ ਠੀਕ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਸਿਰਫ ਵਸੀਅਤ ਦਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਪਹਿਲੇ ਉਹਦੇ ਬਲੇ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਬਈ ਚਲੋ ਦੀਵਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਕ ਤੇਲ ਵਾਲੀ ਵੱਟ ਤਾਂ ਲਈ ਆਇਆ ਕਰ ਉਹ ਬਾਲ ਛੋੜੀ ਕਰ ਜਿਹਨੀ ਐਸੇ ਐਸੇ ਸੈਦ ਹੁਣ ਵੀ ਹਨ ਇਹੋ ਵਹਿੰਦਾ ਬਹਰਹਾਲ ਕਰਬਲਾ ਖੜ ਕੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਇੱਕ ਰਾਤ ਪਹਿਲੇ ਜਸ਼ਨ ਆਈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹਿੱਸਾ ਪਾਇਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਕੱਲ੍ਹ ਪੜ੍ਹਨੀ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਇੰਝ ਪੜਿਆ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਹਾਂ ਜਾਂਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਦਾਰੁਲ ਸ਼ਿਫਾ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਹਾਂ ਜਾਂਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਦਾਰੁਲ ਸ਼ਿਫਾ ਜੈਨੂੰ ਪੰਜ ਤਨ ਦੀ ਵੱਖਰੀ ਦੁਆ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਏ ਓ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਜੈਨੂੰ ਪੰਜ ਤਨ ਜਿਓ ਜਿਹੜਾ ਮਾਸੂਮਾ ਘੁੰਮਦਾ ਫਿਰਾ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਏ ਓ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜਿਓ ਜਿਓ ਆਲੀ ਆਲੀ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਕਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀਦੀ ਡੇਰੇ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਸੁਣਿਆ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਈ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਹੌਰ ਬਣਾਈ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹ ਤਾਂ ਇਬਤਦਾ ਹੀ ਅਲੱਗ ਜਾਣੇ ਸ਼ੇਰ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਰੇ ਸੋਕੇ ਮਾਮੂਨ ਨੂੰ ਬੜਾ ਖਤਰਾ ਹੋਇਆ ਹਾਰੂਨ ਰਸ਼ੀਦ ਨੇ ਇਮਾਮ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਦਿਵਾਇਆ ਨਾ ਹਾਰੂਨ ਉਹ ਵਕਤ ਅਬਾਸੀਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਗਏ ਲੋਕ ਬਈ ਸੈਦ ਨੂੰ ਇਤਨੇ ਸਾਲ ਕੈਦ ਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ਹਿਰ ਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ੰਜੀਰ ਕਹਿਣੀ ਲਾਇ ਤੇ ਫਿਰ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੁੱਲ ਬਗਦਾਦ ਤੇ ਚਲਾ ਕੀ ਤੇ ਸਿਆਸਤਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹਰਹਾਲ ਉਸ ਹੁਣ ਮਾਮੂਨ ਚਲਾਕੀ ਕੀਤੀ ਜੋ ਅਸਾਂ ਰਜ਼ਾ ਨੂੰ ਵਲੀ ਐਦ ਬਣਾਈਨੇ ਹਾਂ ਮਦੀਨੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਕੁਰਸਾਨ ਮੰਗਾ ਲਿਆ ਮਸ਼ਦ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਰੱਖੇ ਗਏ ਨਾ ਮੌਲਾ ਆ ਗਏ ਤੇ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨੇ ਕੰਮ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕਰਨੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਤੁਸਾਂ ਬਣੇ ਜੋ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜੋ ਸੈਦ ਹੁਣ ਇਦਾਂ ਹੀ ਰਲ ਲਾਏ
رئیس سیاست دے منہ سر کوئی نہیں بہرحال سمجھ نہیں آدی اچھا مولا فرمایا میں گھروں ٹریا تو مجھے پتا تواڈے دل وچ کیا ہے میں امام جڑا ساڈے وس دا مطلب دا کم ہویا او اسا کریں دے رسے انہاں آکھے جی اگر تیں کدائیں دسیا تو وتو پرو حبشی کھلوتے ن وتا سر لا لے سائیں ساڈا کیڑا مسئلہ بہرا انہاں نوں ہر شاہ نائن کھندے نہیں کھندے بندے جی ہویا اے ویروٹ انہاں آکھے شاہ جی دعا منگو بارش آوے بڑی مدت ہو گئی بارش کدی نہیں آئی مولا فرمایا ایتھے اندر نہیں او پہاڑ تے منگسا سارے شہر نو آکھ باہر آ ہر کوئی ویکھے جو سید دعا منگی کیویں آئی تے بارش آئی کیویں آئی اینج ہاتھ چاہے اج ہاتھ تلے نہ نہ تے بارش لتھی بندے پانی جھاگ کے گھر آئے ہر پاسے ہکا گل آئی واہ سید واہ اینج ہوندے نہیں مدینے والے سید مامون وزیر نو آکھیا چنگی دعا منگائی سے ہن رڑی نکلی پئی آئی اگر اے رضا ساری رعیت نو آکھنا پکڑ لو انہاں ہن کی کریے وزیر آکھیا حوصلہ کر میں ایک بڑا وڈا کوپر والا جادوگر دوست بنایا ہے تے او بڑے کم کردا میں ہن لایا نا اے لایا کی کر سے مامون نو اس جادوگر آکھیا تو میرے سامنے روٹی کھا میں تینو اپنا کرتب وکھائیں ہارون روٹی کھاویں لگے ایتھے آوے لکما جادوگر اتھے بیٹھو یا اپنے جادو نال اتھو دے کول کھس لے پہلے وعدہ لائے لے اس مرے سے دا نہیں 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 نہ مرے اچھا جیسے لے مامون نو جادوگر ہک گرا نہیں نہ کھاواں دتا کچھ پچے آئی تے کچھ بھائی مینوں ہن کام میرا ہو گیا تاڑی ماری آ جا آ جا آ گیا ہن کے کروں اے اس کے شہر وچ اعلان کر ہر کوئی دربار وچ آ ونجے آ گیا وزیر نو آکھو ایتھے توں تے میں بسا ایتھے ممبر تے رضان بھاونا ولیا تگے سنایا سے توں بھائی اوتھے جادوگر نو کہ اوپر اوپر دے پر لوک باو کہیں پتہ نہ لگے جی ادھے جادوگر بیٹھا رائیت چ بندے تیار کیتے نے رضا سانو تھوڑی جی روٹی کھا کے وکھا اسا سیدا نو کھاندا کدی نہیں دیتا اچھا مولا لکما توڑیا اے ایتھے آیا جادوگر تے ہلیا بیٹھا اس حملہ کیتا مولا ادائی دیتا فرمایا انسان بن او ہو رہی میں بتول دا پوترا واہ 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 یا علی یا علی واہ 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 کوئی ایڈا بھیڑا بندہ ہی نا ان رکو نہیں چاہی دائی نہ رکا چبل جیا دعا حملہ کر دیتا اس مولا فرمایا میں علی دا پوترا یعنی ہون جلال ہے لہجہ بدلیا عوت نہ رکا بھئی بنیا کے کھلوتا میں ہارون کو لکھا سلے یہ تو کھسن نہیں دیندا استری حملہ کیتا ہن مولا ہی دے نہیں ڈٹھا سجے ڈٹھا دیوار تے قالین دھاگے دا قالین اوتے شیر دی تصویر بنی ہوئی شیر نو اسد وی آدے مولا فرمایا اسد تم دیکھ رہے ہو او میرے وطن والو پھر کیا ہویا ہے شیر قالین تو بہوے پھڑ کے جسم موزی دا کھا واہ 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 انہاں دا شیر ہی عجیب ہے ویرون انہاں دا شیر ہی عجیب ہے او پردے دے پرو پکڑ کے تے بندے دے رو برو انج کھادا جو ایک قطرہ خون تو اس نہیں ڈھان دیتا تلے ایک کتاب لے لکھیا بھائی ایک قطرہ اس نہیں ڈھان دیتا میں بھائی جان ایڈی دا دیتی میں آکھا صد کیا شیرا ان شیر ہوندے نہیں ہن اگلی گلی سننی ہے بھائی شیر قالین تو بہر آ گئے پھڑ کے جسم موری دکھا شیر قالین تو بہر آ گئے پھڑ کے جسم موری دکھا سر درباریاں نو ہلا سر درباریاں نو ہلا لانتی تے تبر وسا مامون تے واہ واہ
जिंदगियां याल याल उन अगला शेर एक गल ओहे जेड़ी तुसा सारे कर दियो असा लंबे सफर ते वणणो होवे ता सारे घर जेड़ा एक तबरुकात वाला संदूक है वो आखरी टाइम ते खुल दे ओदे विचों एक सिक्का ते एक कपड़ा चाया वेंदा है बंदे ने बड़ा इतराज है भाई एक कपड़ा ते सिक्का शिया नु देंदा क्या मैं कह नित नित जवाब मंगदे सारे दी तरफ इकट्ठा जवाब दे छोड़ो जड़ा मैं तुहाडी तरफ जवाब दिता उन्हां नु मैं कह न सिक्का में न कपड़ा में इयो सिक्का में न कपड़ा में ए क्या सुना भाई यो कपड़ा ते सिक्का सदा जामिल इमाम रजा वाह वाह या मैं एक हदीस सुनाया बचरा उठो मशद जे मौला रजा दी ज़ियारत की थी ना वो सिर्फ ए नहीं की थी वो इन्हें समझे मैं अरशा तू ऊंदी कर आया अजे कजे बंदे दे ते पैर इन हला दे दी दिमाग ही हला दे दिया ज़ियारत इन्हें समझो मैं अरशा तू हुआ है ते कर बला वास्ते भी इन्हें मैं आख्या भाई एक बंदे तू नहीं मैं तो कई बंदे तू ये सुनी फिर मैं आख्या भाई एडी वेडी गल उन इत्थे मैं कई बंद को सुने जे जींदिया जन्नत वेखनी ओ मौला रजा को टोर वंजे आम कर दिया हैं पर ए हदीस उत्थे सुनी मैं आख्या सलाह भाई देवनी है अपने पीर भाइयों नु तू नु आख रहे छोड़ो दुनिया ते करो मजहद दी आज तू तैयार हाँ छोड़ो दुनिया ते ए दुनिया करो मजहद दी आज तू तैयार छोड़ो दुनिया ते ए दुनिया सुने अल्लाह दी मखलूक सारी सुने अल्लाह दी मखलूक सारी जंदा जाकर ओ खुद किबरिया सच्ची गल है ओ मौला रजा वाह वाह सलवात पढ़ बुलंद आवाज ना हूँ कसीदा मैं दूजा कसीदा पढ़ता पाया ओदा टाइम ही है इसे टाइम दा कसीदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कोशिश मेरी ये है जो मैं हर कसीदे तो पहले बिस्मिल्ला पढ़ा अली मौला दा चेहरा वेखना इबादत अली मौला दा जिक्र इबादत अली मौला दा प्यार दिल च वसामना इबादत मैं नहीं आख्या जिंदा कलमा पढ़ दियो उसे बादशाह फरमाए जी हाँ अगली गल मैं बिस्मिल्ला क्यों पढ़ना चाहना मैं दसे ने सुन्नी मौलवी ना ओदे ने शाह नवाज रांदे ने मंडी बहाउद्दीन बुसाले वो मेरा दोस्त बन गए इतफाक नाल बड़ी मेरी इज्जत की थी वो शाह नवाज मैं दसे है भाई कुछ बंदे मुसलमान ही हैं ते बिस्मिल्ला तू बड़े घबरा दे मैं वो कौन है वो कहड़े उस आखे ने ना अजान पढ़ते ना कुरान पढ़ते नमाज पढ़ते असा सड़िया ही माँ रमजान मौलवी थे मेरे शहर सड़िया
تے میں اونوں اپنے ڈیرے تے چھڈیا میں کہ جڑے پیسے انہاں دیونے نہیں او تا دے سن توں مہربانی کریں جتنے او دے سن اتنے میں وکھرا دے سن پتہ ہی کہیں نہیں لگن دیندے جتھے قران وچ بسم اللہ آئی او دا پڑھی آویں سبحان اللہ مولوی راتی نس گیا انہاں پچھو فون کیتا کہ بنے ہو سکے شاہ نواز بسم اللہ پڑھیندا ہے میں آکھیا قبلہ اے بسم اللہ پڑھ دے کوئی نہیں بسم اللہ تو کیوں بھیڑے پوندے او جا کے انہاں دا وڈکا بھیڑا پوندا ہے میں کہو او کیوں بھیڑا پوندا ہے او جا کے اونوں پتہ لگ گیا جو بسم اللہ دی بے دا نقطہ علی ہے میں آکھے جڑے سڑدن سڑن جڑے ٹھردن انہاں نوں تے ٹھاریے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تو آج جو کو بیٹھا ہے اگے بلیں دو نہ ہوں کئی زمانے اچھا اس سمجھی بیٹھے بھائی شاہ من سنجاتا کوئی نہیں او میں ایک ایک نو جاندا ہے ہو سکدا ہے کہیں دے ناں دے وچ کوئی او جھے کھو ونجے وکھری گل جاندا تے میں سارے نو ہون نہیں تینوں میں منت نال بلایا بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا دین علی ایمان علی جی تہاڈا بیٹا ان موڈ بن گیا تو بات سن نیا ہاتھ رکھیے کچھ بولے ہی کرو پتہ لگی ہوں علاقے والے نکے نکے ایک دوے جان دیا میں اس آخیا بھائی ہوں اگے امید کائیں اتو تھی آ گئے تو اللہ کی قسم بولن کا ایڈا ثواب ہے نا ذکرے چ جی تمہیں پتہ لگ وجے تو بندے ڈکنا پا وجے حوصلہ حوصلہ جڑا مجلس حسین علیہ السلام بولیا قبر چی جا تو سائیں آپ بولے سن میں میرا دین علی ایمان علی یا علی اسلام یا مولا گواہ ہے میں سور میرا ڈھیر لگتا ہے یہ جڑا میں لایا اس تو چھ حصے اور لگتا ہے لیکن میں لاونا نہیں لاونا نہیں اتوں تھی کافی تھوڑا ہے کوئی حضر خان نہیں کوئی تھوڑا ہے ایک دو اور جو میں سر لایا نا تو میرے اپنے پیر نکل گئے جو اے ہویا کہ بلوڑ شریف بات میں مجلس پڑھنے نہیں گیا یا جی ہاں وہ کچھ لاونا ہے جڑا لاونا ہے بات سنا بھائی
میرا دین علی ایمان سور میں کیوں نہیں لیندا اس واسطے نہیں لیندا جنہاں دے اپنے سور کے نہیں تے انہاں دی رگاں تے سکھی سرور گوڈ رکھی بیٹھا جنہاں دی رگاں تے سکھی سرور گوڈ رکھیو ہے نا او آدن سور حرام ہے میں کہیں کل سکھن گیا جو حرام ہے میں تا سیدہ نے گھر جمع ایک قدرتی او جڑے نبی سوری لے ہیں تے جنہاں دا قرآن سن کے پرندے ہی کھلو را دے ہیں میرے اچھو ہچو دل آدھا کہ میں سونے آدھا ذکر سونا کرا ویرون سون میں سونا کی میں کرنا چاہتا میرا دین علی ایمان علی واہ واہ ادھے ہو باؤ قصیدہ میں اجا ہون پڑھنا ہے یہ تو میں صرف توجہ کرائیے میرا دین علی ایمان علی مسجد منبر حق دی پہچان علی پڑھیا قرآن علی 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 پڑھیا قرآن علی ہے سر مرشد کامل ہے سر مرشد کامل ہے پیر ملنگا کلمے وچ شامل ہے بندہ جس لئے توبہ کر لے کوئی اللہ وڈا کریم ہے اسے لئے بخش دینا ہی کوئی اللہ دی اے مخلوق جڑی ہے اے کلو نا محمد اے وڈے کریم نہیں میں اس سال گیا نا زواری تے میں ذہن اچ بنایا بے چپ کر کے وینا تے ہٹم نا کیڑی کیڑی شاہ منگنی ہے انہا دے دروازے تجھو کدھی کوئی خالی نہیں ولیا نجف دے والی کل ونینا ہے تکڑا مولا علم دی خیرات منگینا ہے جڑا انہا دا عطا کی تو ہے علم ہے نا امان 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 حبیب ابن مظاہر دے کولو ٹپیا گھوڑے تے جناب میسم تمار تے انہا دے گھوڑے انہیں این آ گردن نال گردن ملی جناب میسم تمار نے فرمایا میں ایک شخص دیکھ رہے ہیں جن دی داڑی ہے ہاں پہلے جناب حبیب نے فرمایا اس عالم علم آل محمد یہ بندے تھے حبیب نے فرمایا میں دیکھ رہے ہیں میرے سامنے وہ بندہ کھڑا ہے
جند سر دے وال پتلن تے علی دی محبت وچ کھجی دے نال لٹکیا کھلوتا ہے اون دی زبان کٹی ہوئی ہے او علی علی کر رہے جناب میشم پہ فرمائندن میں اس آدمی دے سامنے کھڑا جن داڑی نو مہندی نال خضاب لائے ہوئے کربلا دا میدان ہے 61 ہجری ہے 10 محرم ہے جمعہ دا روز ہے او اپنے حسین بادشاہ تو سر قربان پیا کریں دے تے کوفے والے اوندا سر نے دے تے چائی ودے یہ ٹر گئے تے بندے تے ودے ہوئے نا اج کل میڈیا والے نے مسے او جڑے دیرے تے بیٹھے ہیں انہاں کا عجیب ہے بھائی یہ بندے تو ذا ویکھو نا اے گلاں پہ کریں دے جڑی نہ سمجھ چاندی نہ لکھے جن اتوں جناب رشید آ گیا کیا دے بیٹھے ہو اے گل بیٹھے کرنے او جا کہ ایک گل تے بھائی میسم بھول گیا جے حبیب ابن مظاہر دا سر کوفے چ لایا ونے اون باقی ظالماں نال 100 روپیہ وادو نہیں ونے اون نہ کہ ایک نہ شود دو شود اے ویکھو ایک دوے دے منہ ویکھن یہ کیا ہن یا تو میرا بھائی انہاں دے نوکر سمجھ نہیں آدے تو مدینے والے سید بدا سمجھے نہ میں شیر سناونا چاہنا بھائی خضر شیر ایڈا وڈا پاک رسول نے فرمایا اللہ نو میں جاندا تے میرا بھرا علی جاند جڑا مینو علم اتھوں لبھے اتھوں ایک جھلک سنائی ہر چیز دے اتے عرش تے لو تے قلم تے کرسی تے چند تے ستارے تے لکھو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ علی ابن ابی طالب ہاں جنت دے دروازے تے کلمہ علی جن ولی اللہ تے لکھا ہے تو میرا بھائی اے اتھے جڑا کچھ میں عطا ہویا اتھو تے بات کتاب ہی سائیاں نال دیتی ہے میں عرض کیتا مولا میں نو کئی نشانی دیو بے تو سا میں نو کچھ عطا کیتا ہے جس مولوی نو میں ڈٹھو ہے نہیں وہ دو کتاباں ایک تسبیح کتابہ گڈیج پہین اس آکھے اس میں آپ پہ تینوں دیوان نہیں آیا میں سائیاں دی طرف دیوان آیا میں تو تینوں اگر دیتھو ہے کوئی نہیں نا بھلا یہ دے کریمن مدینے آلے دلو بندہ مکا چھوڑے ایک واری ہاں نا لا لیں تو میرا بھائی میں عرض کرنا چاہنا پاک رسول نے فرمایا علی نو اللہ جاندا تے میں محمد جاننا وچ میرا نا ہی کوئی نہیں جو میں جاننا میرے سنگیاں دا نا میرے بھرا دا میرے بھانجے دا انہاں شگرد دا کوئی نا نہیں اے دا مطلب ہے نا تواڈا ہی وچ کوئی نہیں مبارک ہونے صرف تواڈا تے میرا نہیں نا مولوی اوراں دا وچ کوئی نہیں وقت بھائی علمدار کسے بندے دی جرات تے نہیں جو او آکھے ایتھے علی ہے تے ایتھے نہیں جدوں سانو پتہ ہی کوئی نہیں کیا ہے علی جناب اے حدیث پڑھ کے میرا دل تڑپیا اور کہ اللہ مشتاق شاہ ہن اگا انج پڑھ میں کہ کیویں بول تے مینوں اے پیا کہ تو پڑھ نہیں علم جہان تے جہلا کیا ہے دردا معیار نہیں علم جہان میرے پیر امیر علی کی آئی ارشا تو تلوار حرامی جڑا دشمن علی دا جیو جیو میرا بیٹا زندگیاں
كتنا ایک ہور پڑھا پانچ منٹ ٹھیک کوئی مضمون سننے نے کئی شبی ہے جا جو مرضی آ کے ٹائم مک گیا او کو بولو یا کوئی نہیں اچھا ٹھیک ہے ایک سطر ایک سطر ہادی خدا دی کائنات وچ ہن اگے تو ایتھے بیٹھا ہوں چٹ میرے گو رکھی اوتھے ونج بیٹھا ویکھ لا مرضی آ لے سن سر میں اس واسطے اونچا رکھیا بس ٹھیک ہے بھائی اتنا ہی اگے ہو ہے کافی خدا اکے گبرو ذاکر نو اکھے ایتھے سر رکھ سن وقت پورا کرے سن جڑے گبرو بن بن ودن اج کل تھور اونچا رکھ ونے پسینہ لائے آمدن تے ہاں ڈھائے بندا یہ پتہ نہیں کیڑی شاہدہ اللہ سائیں نے مشتاق شاہ بنایا یہ تا سچی گل ہے اللہ پیا جاندا ہے تے سائیں جاندے ہیں حد تو زیادہ ہے حد تو زیادہ ہے میں سارے واقع میرے گھر مجلہ سے لہذا میں تو کل معافی منگدا انہوں نے معافی دے دیتی سارے کل معافی منگ کے میں کوئی نہیں آونا کوئی نہیں آونا خدا دی کائنات وچ نظر بھوا کے زندگیاں واہ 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 ایک سر ہو راندا ہے او سن لیو ہاں ایک قصیدہ پہلے میں پڑھے مڑ میرے کول سن کے بابے شفقت محسن شاہ اور استاد تے نواں لکھیا انہاں مڑ سارے رل کے پڑھیا او سارے رل کے پڑھدے ہیں میں کلا کام ٹنگی وتا ہاں دستور جو مشکل وچ بالکل تھوڑا تسا خریت نال گھر بنو میں اندھیرا نہیں چاہندا جو تانو اندھیرا ہو ونجے تے پردے دار ہی گھر بننا بہت سپیڈ نال جلدی نال ہے دستور جو مشکل وچ آندے خون دے رشتے یاد جیندے جیندے ہوندن وچ مشکل دے او آ کر دن امداد آدا پیا پایا ہاتھ شبیر دیا شبیر دیا او زلفا وچ زلفا وچ جدو شمر نے نال جفا دے سیدہ دائی تیڑی جرات نائی آج کانڈ میں دیتے ہون دے ہاتھ عباس عباس بھرا
بسم الله بسم الله ترى بسم الله پایا ہاتھ شبیر دیا زلفا بیچ جدو شمارن نا آل جفا دے سیدہ دت دی جرات نہی آج کن میں دیت اے ہون دے ہاتھ ابا سنی مسائب قاتل پچھیا حسین جھولی اچ کون ہے سیدہ دو ظالما او مدت گزر گئی جدا کر تیری قید چھڑائی آئی تینو پانی پلایا آئی کھانا کھوایا آئی تینو دسیا آئی تو میرا قاتل ہے تے مینوں تسا مرے سے او دیکھ دریا پوا دن مرن آ گیا تینو آکھے مینوں مارے پر خیال رکھے میری دھی میری جھولی اچ آئی بیٹھی ہوگی اونو نہ مارے شریفاں نو دھیاں پیاریاں ہودی ہیں سیدہ دے میری او دھی ہے جڑی میں دے سینے تے سمدی ہے اینو جھڑک نہ دے آدھے حسین بھولوان احسان تے وعدے تو ٹورے سے یا میں ٹورا سیدہ دے کن کر ٹورے دا سید دھی دمو چمیا فرمایا ٹور ون میں دا قاتل آ گیا دھی پیو دے گل چ باہی پائیاں ٹر ونیا اج کوئی چھڑاون والا دسیا میرا تواڈے بغیر کون ہے بابا مینوں رلے کسن دے جدو سمجھیا نہیں ویندی جناب فضا نوں سدے جناب فضا نے معصوم نوں چاہے جڑے کربلا گئے اے مقتل گا ست قدم تلائے زین بیا ہون نوہ بن گئے کام شروع ہے میں تو پہلے تو دیکھے لگا اچھا اتھو جناب فضا ان ٹورن ان ماسو منو چاہے جناب فضا ان اتھے مظلوم دا سیدہ سات قدم چاہے جناب فضا اتھے گئے دھی متواتر پیو نو دے دھی کھڑی جناب فضا فرمائے دن اللہ کیا اے او مدینے والا حسین پیا مریندا ہے مینوں پتہ نہ اس ایڈا غریب وجنا ہے صدقے وا صدقے ہائے کرن والے کیا بات ہے آخری پر صحیح چھڑیندا پیا منبر اونوں قاتل امام دے چھجے پاسے ادا حسین دس کیویں مارا سیدہ دے اکبر جے پتر دی موت بعد ہی پیو کوئی زندگی چاہتے جی میں دل لئی مار ادا میں تیرا احساس نہیں کیتا میں تو اپنے اصول تے چلیا سیدہ دا کیڑا اصول ادا میرے خاندانی کچھ اصول ہیں اسا مری منا لے نال ترائے گلا کرنے آئے تین جو اسا ایک مندے ہیں دو نہیں مندے سیدہ دا کر اچھا قاتل پہلی گل کی تھی سنا ماں آدھے اتھے بائے کہ تینو اتھو مارا یا اتھے بائے کہ اتھو مارا جڑے دھیاں دے پی بیٹھے سیدہ آدھے تھوڑی دیر نہ مار آدھے تھوڑی جی زندگی نو کے کرنے سیدہ آدھے دھی میری بہو چھوٹی ہے کہ میں ونجر دے ود بھاوے اتھو مارے بھاوے اتھو سنیا وڈے مسلمانا قاتل کیڑا جواب دیتا ہے آدھے میرے کل وقت کوئی نہیں میرا جمعہ رہ دے میں تینو مار کے جماعت جرلنے ہو گیا جمعہ اس لئیندہ نہیں ہویا سیدہ دا اے نحمنے دا تڑو جی من اے تیرا موہ ان نمہ تو ادو آون ان اپنی فوج علی پاسے موہ کر کے ماں آدھے ان کو کرا سیدہ دے او کناب دے پرو میری ترائے بھینہ آگیا میں نو بھینہ دے سامنے نمار اس قاتلہ کہ میں بننی کائی نہیں میں ضرب مار کے خنجہ تری بھینہ دکھائی سا خون علا خنجہ میں کائی نہیں مننی پردے دے اندرو حق علائی ہے او میرا جنت دا نواب قاتل دیا منتا نہ کرا سا تیریاں بھینی ہیں ہاں مجبور نہ ہو
تو دے سجدہ سا باہر نہیں آ دیا اگر دین نو ضرورت نہ ہوئی اسا قیامت تائیں آنکھ دے تھائی پردے دے اندر بیٹھی رہ ونجے دے سجدہ کائنات پہ دے دی سیدت بہنا تواری مہربانی ممنون ہے حسین ہن قاتل دی آنکھ چاک پائی سیدت دو تے نہیں منیا آخری من مینو اودا سجدہ دے ون قاتل آخیا پڑھ نماز جو فائدہ دیندی اے اے ہاتھ بدی کھڑا مومن اے تے نماز نہ چھوڑے میرے امام نے مٹی نال تیمم کیتے حالت اس لیے کیڑی آئی جسم چ ہوا پہ کراس کریں دی اتنے زخم ہیں اے تو سن سن دے پئے ہو نا اکو دور 950 قبلہ مولوی صاحب پڑھ دے پئے ہیں اے تے نظر آون والے ہیں ایک نیزے دے وچ ڈا ڈا نیزے ہور لگے ہوئے ہیں او تو تیر ہی لگے ہوئے ہیں امام نے خود دسیا تو کیا عام بندہ سمجھتا مولا حسین علیہ السلام یا اے دین او 12 گھنٹے دا سمجھے نہیں نہیں میرا بھائی اے ڈاوی علی رات تے ڈاوی علی دین اے بھین بھرا دے امرہ تے چلے تو 72 شہید دی شہادت پڑھ اس تیاری کی تھی او لڑے یہ اس طرح طرح حملے کی تن چار حملے کی تن وط او جھڑے ہیں وط او سڑے ہیں مولا گئن انو چاہ کے خیام دے بارو گھننا ہے ہیں اتنی گھنٹے دی لڑائی ہے نہیں میرا بھائی اے تیری میری سمجھ تو بہرے آخری 70 سن دعا دے وہاں آدھا پڑھ نماز سید تیمم کر کے تکبیر بلند کی تھی اللہ اکبر قیام رکھو سجدہ سنے نماز میرے امام دی سجدہ شان سارے شمار کبات زلفج پائے سجیات نالو ضرب ماری ہے جی میں دھیرے دی کھڑی آئی جناب فضا تو اچھڑا کے بابا بابا گھر کے اتھے آ جھنی ہے قاتل نوا دیا ہاتھ کاڈ میرے پیو دیا او زلفا چو باشندہ کا بسم اللہ او کانڈ خالی دیکھ کے بسم اللہ آپ یا میں دے دی جوانی مانا بھائی نہ دے تکلی اگلی گل معصوم دی جند روب کنو تو اڈی آنکھ نائی لگ دی اوندہ جیند ہے کہ بھلاوی شازہ یا کھا او تو تو فضال بھی پوچھ دا آج پیو وانگو ہوندہ حکم جیا وقت نہیں لیا بس مالک ساڑا پڑھیا قبول فرما بانی مجالس بھائی علمدار حسین دی محنت قبول فرما ایدے گھرہ تے رحمتہ نزول فرما اس گھرانے دے جتنے مرحومین درجات بلند فرما اس مجلہ دے ثواب انہاں دے رونوں پہنچے مالک بھائی دے بچے دی زندگی دراز فرما بے رشتہ داراں دی انہاں دی زندگی دراز ہوئے سب نیک مرادہ پوری ہوئے ہر میدان مالک فتح دے بے جتنے مومنین مومنات حاضر ہوئے شریعت مطابق سب دے نیک مقاصد پورے فرما ساڑے زاکران دے مقاصد مالک ساریاں پریشانیاں ساریاں دی دور فرما امام زمانہ جل ظہور فرما سارے پاکستان نو خیر ہوئے مالک بارو حادی جل ظہور فرما جڑے زیارات واسطے سکھدن زیارات نصیب فرما غریبہ دے رزق کے اضافہ فرما ہر مومن دی پریشانی دور فرما 14 صدقہ اللہم صلی علی محمد ماتم حسین